जनाब हैदर अब्बास रिजवी साहब रहनुमा है मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के। अगेन मैं कहूंगा हम ये सारे का सारा जितने भी मेहमान हमारे साथ हैं, ये सारा तारुफ आज रस्मी है। आज असल तारुफ सिर्फ एक है, आज हम सब इस मट्टी के सिपाही हैं, जाबाज हैं, अर्ज़े वतन के नुमाइंदे हैं, पाकिस्तानी हैं। जनाब हैदर अब्बास रिजवी साहब, ये जो लम्हात इस वक्त जारी है, कौमों की तारीख में ये मराहिल बहुत ज्यादा अहम होते हैं। आप क्या कहिएगा इन मराहिल और इन मनाजिर से मुताल्लिक? बहुत शुक्रिया वसीम। बावजूद इसके कि हम एक इंतहाई अमन पसंद और जिम्मेदार रियासत है, मगर उसके बावजूद मैं ये कहना चाहूंगा कि शराफत की भी एक हद होती है। जी हाँ, जी हाँ। हमने तमाम तर मराहिल वो गुजार लिए वसीम कि जब हमारे हर बड़े शहर पर, चाहे वो कराची हो, लाहौर हो, सियालकोट हो, रावलपिंडी हो, बावलपुर हो, कोई भी पाकिस्तान का बड़ा शहर अंदरूने से हो, हर जगह इनके ड्रोन दंदनाते फिर रहे थे। जी हाँ। खुदा का। और उसके बाद तो आज रात से ये वाकयात होने शुरू हो गए। हाँ। कि हमारे तमाम एयरपोर्ट्स को टारगेट किया जा रहा था। जी हाँ। तक हम ये बात लेकर बैठे रहते कि हम सब्र और तहम्मुल का मुजाहरा कर रहे हैं, हम एक जिम्मेदार रियासत है, हम एक पुरान मुल्क है। हाँ। यकीनन खून की शराफत और नस्ली बेगैरती में फर्क होता है। यस। हमने सुबह अल्हम्दुलिल्लाह बुनियादुल मरसूस के जरिए ये बात साबित की अल्हम्दुलिल्लाह कि हमारे खून की शराफत को हमारी कमजोरी न समझा जाए। हाँ। आज हमने फजर पर सूरज के निकलने के साथ साथ अल्लाह ताला के बाबरकत नाम के साथ अपने तारीखी जवाब वक़्त की सूरत में हिंदुस्तान की तरफ भेज दिया। और करम है मेरे परवरदिगार का कि तमाम टारगेट्स हमने इंतहाई कामयाबी के साथ अल्हम्दुलिल्लाह हासिल किए हैं। और ये तारीखी ज़र्ब है, चाहे ये ज़र्ब है भी है कि जो हमने हिंदुस्तान पर चलाई है, और यकीनन इसके बाद इनकी कमर शिकस्त होगी। मगर कोई हद होती है शराफत की कि हमारे नौजवान, हमारे बच्चे, हमारी औरतें आप इस तरह घर में घुसकर मार रहे हैं कि जो दुनिया में कोई हमारा पुरसान या कोई ये कहने को तैयार नहीं है कि भारत नंगी जारियत पर उतर आया है। हाँ। हमारे अमीर असाकर, हमारे चीफ ऑफ आर्मी साहब कह चुके थे कि हम इसका जवाब जरूर देंगे, अपनी पसंद के मुकाम पर, अपनी मर्जी के वक्त पर देंगे। और अल्हम्दुलिल्लाह हमने वो जवाब दे दिया है। अब अगर जंग को आगे जाना है जाए, फर्क नहीं पड़ता, जाए और आगे जाए अगर जंग को जाना है। मगर ये सिलसिला अगर यहाँ पर नहीं थमता तो हम एक बहुत ज्यादा फाइनेंशियली स्ट्रांग मुल्क नहीं है। हाँ। अगर हमारे पास हमें इसी तरीके से कन्वेंशनल जंग में झोंका जाता रहा तो फिर कहीं एक वक्त ऐसा ना आ जाए कि हमें नॉन कन्वेंशनल अपैरेटस को इस्तेमाल करना पड़ जाए। मगर अब अगर जंग है तो ठीक है, खुली जंग है, कोई बात नहीं है। अब धन पर सर रहे या ना रहे हमें इससे फर्क नहीं पड़ता अहले पाकिस्तान को। हमें सिर्फ और सिर्फ पाकिस्तान के नाम की सरबुलंदी और हमें अपनी मुसल्लह अफवाज पर मुकम्मल भरोसा है। हम सब मुत्तहिद हैं और हम इंशाअल्लाह सारे पाकिस्तानी यकजान और यक संग होकर अपने दुश्मन से लड़ेंगे। उसके दांत पहले भी फटे किए हैं, एक बार भी करेंगे इंशाअल्लाह ताला। यानी अगर जिस तरह आपने कहा, अगर मंजूम अंदाज में कहा जाए तो साहिब निज़ामी ने कहा कि हम अमन चाहते हैं मगर जुल्म के खिलाफ, अगर जंग लाजमी है तो फिर जंग ही सही, जालिम को जो ना रोके वो शामिल है जुल्म में। अक़वाम आलम के लिए जालिम को जो ना रोके वो शामिल है जुल्म में, कातिल को जो ना टोके वो कातिल के साथ है। हम सर बकफ उठे हैं कि हक फतह याब हो, कह दो उसे जो लश्करे बातिल के साथ है। क्या इस ढंग पर है जोर? तो ये ढंग ही सही। अगर जंग लाजमी है
تو پھر جنگ ہی صحیح. ظالم کی کوئی ذات نہ مذہب نہ کوئی قوم, ظالم کے لب پہ ذکر بھی ان کا گناہ ہے. پھلتی نہیں ہے شاخ ستم اس زمین پر, تاریخ جانتی ہے زمانہ گواہ ہے کیا, کچھ کور باطنوں کی نظر تنگ ہی صحیح. گر جنگ لازمی ہے تو پھر جنگ ہی صحیح, یہ زر کی جنگ ہے نہ زمینوں کی جنگ ہے. بنیان مرصوص ہے یہ زر کی جنگ ہے نہ زمینوں کی جنگ ہے, یہ جنگ ہے بقا کے اصولوں کے واسطے. جو خون ہم نے نظر دیا ہے زمین کو, وہ خون ہے گلاب کے پھولوں کے واسطے. پھوٹے گی صبح لہو رنگ ہی صحیح. گر جنگ لازمی ہے تو پھر جنگ ہی صحیح. اور حیدر صاحب, میری ساتھی عائشہ آپ سے سوال پوچھیں گے, لیکن اس سے پہلے بس آپ اس پر آپ بھی کہیے گا کہ اب ہر ممکن کوشش تو ہم نے کر لی نا, اور دنیا کو دکھا دیا کہ ہم نہیں چاہتے کہ اس حد تک معاملہ جائے, لیکن پھر وہی بات ہے کہ اگر تاریخ کر دینا ہے, کسی کو بہت شوق ہے, تو پھر ہم اسے بتا دیں کہ انشاءاللہ اس میدان میں بھی وہ خود حیران ہوگا کہ کیا یہ وہی لوگ ہیں جو کل تک اتنے ریسٹرین کا مظاہرہ کر رہے تھے اور آج آگے بڑھتے چلے جا رہے ہیں. بالکل ایسے ہی ہے وسیم. اور کب تک صبر, کب برداشت, سب تک جانے کا ہمارا دشمن ہم سے چاہتا تھا کہ ہم سے کب تک جائیں. ایک ہفتے سے بیٹھے ہیں ہاتھ پر ہاتھ رکھے, ایک دوسرے کو صبر کی تلقین کر رہے ہیں. بھائی حیدری خون ہے ہمارا, حسین جانتے ہیں کہ جنگ کیا ہوتی ہے, ہماری نسلوں میں ہے جنگ. ہم اس طریقے سے نہ کرا جائے. تو تجھ سے ہے پیش ہے آماد سے پیدری. غالب نے کہا تھا نا, سو پش سے ہے پیش ہے آماد سے پیدری. کچھ شاعری ہی ذریعہ عزت نہیں مجھے. اگر جنگ ہے تو پھر ٹھیک ہے, جنگ ہو. ہمارا صبر, ہمارا برداشت, ہماری طاقت جواب گئی تھی. اس کی نسبت کا تاج رکھتے ہیں, اس کی نسبت کا تاج رکھتے ہیں, ہر مرض کا علاج رکھتے ہیں. خوف کیا ہو ہمیں یزیدوں سے, بھائی ہم حسینی مزاج رکھتے ہیں, تو پھر ٹھیک ہے. اگر if it has come to that level then fine. بالکل ٹھیک ہے. جس طرح معراج فیض آبادی نے کہا تھا نا کہ بھیک کی آنکھوں کے منظر نہیں دیکھے جاتے, بھیک کی آنکھوں کے منظر نہیں دیکھے جاتے, ہم سے اب سمندر نہیں دیکھے جاتے. اور اگر زندہ رہنا ہے تو حالات سے ڈرنا کیسا, زندہ رہنا ہے حالات سے ڈرنا کیسا. جنگ لازم ہو, لشکر نہیں دیکھے جاتے. دیکھ لیں گے بھائی, دیکھ لیں گے, یہ بھی دیکھ لیں گے. جہاں اتنے ظلم اٹھائے ہیں پاکستان کے اوپر, اتنے وار کیے ہیں ہندوستان نے, ایک وار اور صحیح, مگر اس بار ٹھیک ہے پاکستان نے بھی اپنی طاقت کا مظاہرہ کیا ہے. ہماری مسلح افواج متحد ہو کر دشمن کے خلاف لڑ رہی ہے. الحمدللہ دشمن کو بہت بھاری نقصان کیا ہے. ہمارا نقصان صرف ہمارے پھول جیسے معصوم بچے, ہماری بہنوں اور بیٹیوں کا اور نوجوانوں کا ہوا ہے. تو ٹھیک ہے میرے بھائی, پاکستان پر یہ جانے دے قربان, پاکستان میں میں بھی قربان, کے خاندان بھی قربان, کوئی فرق نہیں پڑتا. ہم نیک نامی کے ساتھ زندہ تھے, زندہ ہے, اور انشاءاللہ تعالی زندہ رہیں گے, اور دشمن مٹا کر سم لیں گے اگر ضرورت پڑی تو. اور حیدر صاحب جاتے جاتے یہ بھی کہہ جائیے کہ اس بات کی تائید میں آپ کہیے گا نا کہ جب وہ دشمن بغیر کسی تفریق کے نشانہ بنا رہا ہے, وہ نہیں دیکھ رہا کہ ارتضیٰ عباس توری کون ہے, وہ نہیں دیکھ رہا کہ عمر کون ہے, وہ نہیں کہہ رہا کہ وہ نہیں دیکھ رہا کہ عمیر کون ہے, وہ نہیں دیکھ رہا سندھی پنجابی بلوچی مہاجر کون ہے, وہ پاکستانی کو نشانہ بنا رہا ہے. تو پھر اب ہم بھی, ہو سکتا ہے کہ آج سے کچھ لمحات پہلے تک میرا اور حیدر عباس رضوی کا کوئی اختلاف ہو, حیدر عباس رضوی کا اپنے کسی سیاسی مخالف سے کوئی اختلاف ہو, لیکن ابھی جب ہم بات کر رہے ہیں تو ہم سب ایک ہیں. اب کوئی پیپلز پارٹی نون ایم کیو ایم نہیں ہے, اب کوئی سندھی مہاجر بلوچی پنجابی پٹھان نہیں ہے, سب پاکستانی ہیں اور سب دشمن کے خلاف یک آواز ہیں, یک جان ہے. بھائی اس میں تو کوئی شک ہی نہیں ہے. ہم صرف اور صرف اور سب سے پہلے ہم صرف اور صرف پاکستانی ہیں, اور آج ہم بحیثیت پاکستانی دشمن کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بحیثیت پاکستانی ایک دوسرے کے ہاتھ میں ہاتھ ڈال کر
کمر سے کمر ملا کر، چاہے ہماری کوئی بھی شناخت، جزوی شناخت ہو، چھوٹی شناخت ہو، مگر ہماری اولین شناخت ہماری دھرتی پاکستان ہماری ماں ہے، اور انشاءاللہ ہم اپنی ماں کے آنچل کو میلا نہیں ہونے دیں گے۔ ضرورت پڑی تو انشاءاللہ اپنے خون سے دھوئیں گے۔ اگر کسی نے کوئی ناپاک عزائم کی طرف کی حوالے سے ہماری ماں کی طرف دیکھنے کی کوشش کی، ہمارے بیٹے، ہمارے جوان قربانیاں دے رہے تھے اور دیتے چلے جائیں گے، مگر پاکستان پہ آنچ نہیں آنے دیں گے انشاءاللہ تعالی۔